علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ ہوپفلی آپ سب لوگ اللہ کے فضل و کرم سے ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج کی ہماری ویڈیو امپورٹنٹ ہے جی، فرسٹ ایئر کے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی اور ظاہر ہے سیکنڈ ایئر میٹرک کے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی۔ آج کی ویڈیو میں ہم لوگ ایک جو کنسیپٹ ڈسکس کرنے والے ہیں اس کا نام ہے ایلوٹروپی۔ تو سب سے پہلے اس کی شارٹ سی ڈیفینیشن پڑھ لیتے ہیں۔ دی ایگزسٹنس آف ٹو آر مور ڈفرنٹ فزیکل فارمز آف دا کیمیکل ایلیمنٹ دیٹ از کالڈ ایلوٹروپی۔ یعنی ایلیمنٹ ایک ہی ہو لیکن وہ مختلف حالتوں میں، مختلف کنڈیشنز میں، مختلف شیپس میں، مختلف فزیکل سٹیٹس میں ایگزسٹ کرے، اسے ہم پڑھتے ہیں ایلوٹروپی۔ اب ہم ذرا اس کی تھوڑا ڈیٹیلز میں جاتے ہیں۔ ایلوٹروپی اینڈ ایلوٹروپزم از دا پراپرٹی آف سم ڈفرینٹ ایلیمنٹس ٹو ایگزسٹ ان ٹو آر مور ڈفرینٹ فارمز دا سیم فزیکل اسٹیٹ نون ایز ایلوٹروپس آف دا ایلیمنٹس اینڈ دا ایلوٹروپس آر دا ڈفرینٹ اسٹرکچرل ماڈیفکیشنز آف دا ایلیمنٹس دا ایٹمز آف دا ایلیمنٹس آر بانڈیڈ ٹوگیدر ان ڈفرینٹ مینرس۔ ٹھیک ہے، یہ بات ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں، میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے کہ ایلوٹروپی اور ایلوٹروپزم کیا ہے، کہ ایک ہی ایلیمنٹ ہو وہ ڈفرینٹ اسٹیٹس میں، ڈفرینٹ شیپس میں، ڈفرینٹ کنڈیشن میں ایگزسٹ کرے اور فزیکل اسٹیٹ ان کی ڈفرینٹ ہو، دین دس از کالڈ ایلوٹروپی۔ جیسے کہ مثال کے طور پر آپ چیک کر سکتے ہیں گریفائٹ یا کاربن، گریفائٹ کی فارم میں بھی پایا جاتا ہے جس کو ہم کچی پینسل یا لیڈ پینسل کے طور پہ یوز کرتے ہیں، اور یہ ڈائمنڈ کی فارم میں بھی پایا جاتا ہے۔ اب دونوں فارمز دیکھنے میں کس قدر مختلف ہیں اور دونوں میں کتنا ڈفرینس ہے، لیکن ہے وہ پیور کاربن، سو دیٹ از کالڈ ایلوٹروپی، کہ ایک ہی چیز ہے وہ ایک سے زیادہ فارمز میں ایگزسٹ کر رہی ہے، دس از کالڈ ایلوٹروپی۔ ہوپفلی آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے فائدہ مند رہی ہے۔ امید ہے نیکسٹ ویڈیوز کے لیے بھی آپ لوگ چینل پہ کنسنٹریٹ کریں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مسٹ کریں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک کے حوالے، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔